کی سعادت پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ شہید شبیر خان کی سعادت پہ ان کو میں نمن کرتا ہوں سچ سچ، اور ایک دیش کے لیے جس طریقے سے انہوں نے اپنا بلیدان دیا، ان کا نام امر رہے، اور آنے والے سمے میں جو یوا ہے، جو نئے ساتھی ہے، ان کو اس سے پریرنا ملے گی کہ دیش کی خاطر کس طریقے سے انہوں نے اپنے پرانوں کی آہوتی دی، اس کو لے کر ان کو میں پنہ نمن کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ان کا نام کس طرح سے امر رہ سکے، کس طریقے سے سماج میں پریرنا کا سروت بن سکے، اس کا پریاس ہم لوگ یہاں کریں گے۔ سرکار کی اور سے آپ ان کے لیے کیا سہایتا کریں گے، یا ان کے اسکول کا نام کرنے یا ہاسپٹل کا نام کرنے کے لیے؟ دیکھو، جس طریقے کا سرکولر سرکار نے جاری کرا تھا کانگریس سرکار نے بنتے ہی، تو ہاسپٹلس، اسکول اور ان کے نام کرن کے پراودھان پہلے سے ہے، تو ہم جس طریقے سے بھی گاؤں میں جو مانگ ہوگی، جس طریقے سے ہوگا، اس کا نام کرن کی ہم پوری پریاس کریں گے، اور جو سرکار کی طرف سے جو بھی سویدھائیں جو شہید پریوار کو ملنی چاہیے، ان کا پورا پریاس سرکار کی طرف سے اور ہماری طرف سے رہے گا۔ ٹھیک ہے، شہید شبیر خان کی شہادت پہ کیا کہنا چاہیے؟ شہید شبیر خان نے آج جو شہادت دی ہے وہ ہمارے سب نوجوانوں کے لیے مثال ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ 90 آرمرڈ کے فرانس اور انڈیا کے سنیکت سینک ابھیاس میں انہوں نے اپنی قربانی دی ہے، یہ اس علاقے میں چاہے ناگور، سیکر، چورو، جھنجھنو اور راجستھان بھر میں رہنے والے قائم خانیوں میں، یہ 203ویں شہادت ہے ہمارے اس دیش کے لیے قائم خانے کی، تو یہ جذبہ بتاتا ہے کہ یہ قوم اس دیش کے لیے کتنی سمرپت ہے، اور ہمارے اس نوجوان نے آج جو شہادت دی ہے اس سے اور لوگ، مطلب جو ہے بھارتیہ سینا میں بھرتی ہوں گے، لوگوں میں یہ جذبہ بھارت ماں کے پرتی جگے گا۔ میرا یہی کہنا ہے 203ویں شہادت ہے یہ قائم خانیوں کی اس دیش کے لیے۔ شہید کی شہادت پہ کیا کہنا چاہیے؟ دیکھیے، ناگور ضلع میں لگاتار یہ پرمپرا رہی ہے، ہمارے یہاں کے نوجوان، ہمارے یہاں کے بچے دیش کے لیے لگاتار، چاہے بارڈر پہ ہو چاہے کہیں اور ہو، اپنی شہادت دیتے آئے ہیں، اور اسی کا نمونہ آج پھر ہم لوگ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اس سے یہاں کے یوواؤں کو پریرنا ملتی ہے، اور بڑی بھاری ایک جذبہ ہے دیش بھکتی کا جو یہاں کے لوگوں میں رہتا ہے، اسی کے تحت آج ہم یہ دیکھنے، اتنا بڑا بھاری سب سماج کے لوگ آئے ہیں ان کو نمن کرنے کے لیے اور ان کا انتم درشن کرنے کے لیے۔ اسی کے تحت میں یہ چاہوں گا کہ جیسا ابھی مکیش جی نے کہا، یہاں کے ودھائک جی ہیں، کہ بھائی ہم لوگ جو ان کے لیے کر سکیں، جو ہم سے بن پڑے وہ ہم لوگ کریں گے، اور پھر سے میں سبھی کی طرف سے نمن کرتا ہوں شبیر جی کو، اور امید کرتا ہوں ان کا جیون لگاتار پریرنا دیتا رہے گا۔ ڈیڈوانا کے اتہاس میں ایک اور شہید کا نام درج ہوا، آپ کیا کہنا چاہیں گے شہید شہادت؟ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ان کے بارے میں، شبیر خان صاحب جو شہید ہوئے ہیں، یہ ایک اس گاؤں کے لیے بڑی ہی گورو کی بات ہے کہ دیش کے لیے انہوں نے جان دی ہے، اور میں اس گاؤں والوں کو بہت بہت بتانا چاہوں گا کہ انہوں نے یہ جو بھی کچھ آپ نے مطلب دی ہے، تو بہت بہت ان کو بتانا چاہوں گا کہ یہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے، یہ بہت ہی دیش کے لیے بہت ہی پریرنا دائک ہے، اور آج کے نوجوانوں کو ان کو بہت زیادہ سیکھ ملے گی، اور آنے والے ٹائم کے لیے اور آنے والے بچوں کے لیے یہ بہت ہی پریرنا دائک سبق ہے۔ شہید ایک بہت بڑا مرتبہ اسلام کے نزدیک، اور شہادت دیش کے لیے ہو جانا، شہید ہو جانا بہت بڑے فخر کی بات ہے۔ راجستھان ویسے بھی شہیدوں کی بھومی رہی ہے، اور مارشل قوم قائم خانی ویسے بھی شہیدوں کے اندر سر فہرست رہے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور ان کے اہل خانہ، ان کے گھر والوں کو، اور تمام متعلقین کو اللہ تعالیٰ صبر عطا فرمائے۔ انہی الفاظ کے ساتھ سلام علیکم۔ استھانیہ جن پرتنی ہونے میں کیا کیا کرنا چاہیے؟ ابھی اپنے دونوں ودھائک جی نے بتایا ہے، سرکار کی طرف سے جو بھی ہوگا ہم کریں گے، اور باقی پنچایت سمیتی استر سے جو بھی ان کے شہیدوں کے نام سے جو ہو سکتا ہے ہم کریں گے۔